جی السلام علیکم، میرا نام محمد کامل ہے اور اس وقت میں موجود ہوں اپنے دوستوں کے ساتھ ساگا موٹرز پہ، جو کہ جاوید گجر صاحب کا ہے، اور یہاں پر کچھ دوستوں کے ساتھ مل کر ایک امام حسین عالی مقام کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کے پروگرام کرنا بہت ضروری ہے تاکہ ہمارے جو ایمان کو حرارت مل سکے اور حضور اور ان کی اہل بیت کو خراج عقیدت پیش کیا جا سکے۔ تو میرا ماننا ہے اور میرا یہ ایمان ہے کہ اہل بیت سے محبت میں ہی ہماری آخرت میں کامیابی ہے، اور نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، پتہ نہیں یہ قبول ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس طرح کی محافل کو اٹینڈ کریں اور اہل بیت کی شان میں درود اور سلام کے نذرانے پیش کریں تو یقیناً وہ بارگاہ رسالت میں قبول ہوں گے اور ہماری نجات کا ذریعہ بنیں گے۔ بہت بہت شکریہ ٹیک ٹی وی کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عشورہ کا دن ہے آج، اور قربانی حسین کا دن ہے، اور آج کے دن امام عالی مقام نے سر نیزے پر لٹکایا اور قربانی دے کر آج اسلام آج تک پہنچ گیا ہے۔ آج جو اذانیں ہو رہی ہیں وہ امام حسین رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے ہو رہی ہیں، اور یزید تھا، حسین ہے، آج بھی دلوں میں بستا ہے۔ آج کے دن آپ محسوس کریں گے آسمان بھی سوگوار، درخت، ہر چیز سوگوار ہوتی ہے، کیونکہ یہ اور یہ جو قربانی اس وقت دی اس کی وجہ سے آج دین اور اسلام زندہ ہے۔ اپنے نانے کا دین بچانے کے لیے حضرت امام حسین نے اپنا گھر بار ہر چیز اٹھا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی پناہ گر میں رکھے اور دین کو پھلتا پھلتا ہم دیکھنا چاہتے ہیں اور کرے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ نصلی علی رسول الکریم۔ آج کا مقصد آپ سب لوگوں کو معلوم ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ آج تک دنیا میں جھوٹے نبی، جھوٹے خدا تو بہت آئے، حسین کوئی نہیں بنا اور نہ کبھی کوئی حسین بنے گا۔ حسین بننے کے لیے بہت بڑی قربانی دینا پڑتی ہے۔ امام عالی مقام نے آج کے دن، 10 محرم کے دن، اتنا بڑا سانحہ رونما ہوا جس کی بدولت آج اسلام زندہ ہے۔ اگر یہ سانحہ پیش نہ آتا تو اسلام کا پتہ نہیں کیا بنتا اور کیا ہوتا۔ سب دوستوں کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں پہ تشریف لائے اور نذرانہ عقیدت امام حسین کو پیش کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آج کی یہ خوبصورت کانفرنس کا انعقاد امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت اقدس کے اندر نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس کا انعقاد ہمارے دوست جاوید گجر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں، وہ اس طرح کے بہت اچھے پروگرام کرتے رہتے ہیں، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بات حسینیت کی ہو اور وہ اس پہ پیچھے رہ جائیں۔ تو اس کا انعقاد کیا گیا، اور انشاءاللہ اس پہ جتنے بھی ہمارے شہر کی خوبصورت آوازیں ہیں ہم نے ان کو اس پہ مدعو کیا ہے کہ وہ تشریف لائیں اور امام عالی مقام کے جناب میں اپنے نذرانے عقیدت، اپنی گزارشات پیش کریں اور اس واقعے پہ اپنے خیالات کا بھی اظہار کریں۔ یہ ایک اتنا بڑا واقعہ ہے تاریخ کا کہ جس نے حق اور باطل کو علیحدہ علیحدہ کر دیا ہے۔ وجاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ اس بات کی تعلیم ہے کہ سچائی کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور برائی کے خلاف کھڑا ہونا ہے۔ جہاں بھی یہ عمل آپ کو نظر آئے گا وہیں آپ کو حسینیت نظر آئے گی۔ جب بھی سچائی کے لیے بات آپ کریں تو آپ ایسے سمجھیں کہ آج آپ کے اندر وہی شبی ہے جس کی قربانی حضرت امام عالی مقام نے کربلا کے اندر دی ہے، اور یہ حق
اور باطل کا مارکا ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ جیسے حضرت آدم کے سامنے شیطان تھا، حابیل اور قابیل تھے، پھر اس کے بعد موسیٰ کے سامنے فرعون تھا، حضرت ابراہیم کے سامنے نمرود تھا، یہ مارکہ حق و باطل قیامت تک جاری رہے گا۔ اور اس کے شہزادے ٹھہریں گے حضرت امام حسین، کیونکہ انہوں نے ایسی قربانی دی ہے کہ جس نے، انسان تو زندہ تھا اور رہے گا مگر انسانیت مر چکی تھی اور بالکل مر جاتی اگر یہ اتنی بڑی قربانی نہ دی جاتی۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں تمام آرگنائزیشن جنہوں بھی اس پروگرام کی آرگنائزیشن کی ہے، خاص طور پہ جاوید گجر صاحب۔ انشاءاللہ یہ روایت قائم رہے گی اور ایک سالانہ پروگرام کا انعقاد جو ہے وہ اس پلیٹ فارم سے ہم کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.